بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل هو الله احد. اب کہہ دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہی ہے. الله الصمد. اللہ بے نیاز ہے. لم يلد ولم يولد. نہ اس سے کوئی پیدا ہوا اور نہ وہ کسی سے پیدا ہوا. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. اور نہ کوئی اس کا ہمسر ہے. كُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ أُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ.